اتباعوا القرآن. آپکی خدمت میں الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں؟ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزیزان گرامی، السلام علیکم. آج ہم قرآن مجید کے 18ویں پارے قد افلح کا خلاصہ بیان کریں گے، اور اس سے ذرا پہلے ہم 7ویں پارے سے سورہ الحج کے چند مضامین عرض کریں گے. اس میں ارشاد ہوا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو کنارے پہ رہ کے اللہ کی بندگی کرتے ہیں، جو باتیں اچھی لگیں وہ اپنا لیں، جہاں ذرا سی تکلیف پہنچی آزمائش آئی بھاگ گئے، فائدہ ہوا بڑے مطمئن، اور ذرا سی مشکل لگی امتحان آیا پیچھے مڑ گئے. ان کے لیے جو لفظ استعمال فرمایا ہے وہ ہے خسر الدنیا والآخرہ، دنیا میں بھی برباد آخرت میں بھی برباد. آگے چل کے حج کی فرضیت کا اعلان فرماتے ہیں اور اس کے شعائر اور شعائر اللہ کا بیان ہوتا ہے، اور ساتھ ہی یہاں پہ حج کا اعلان بھی فرما دیا اور ارشاد ہوتا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر مکمل کر لی تو ہم نے ان سے کہا کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھنا، اور ہاں دنیا میں اعلان کر دو کہ وہ اس گھر کے حج کے لیے دنیا کے کونے کونے سے آن پہنچیں اور اپنے فائدوں کے لیے آ موجود ہوں، مقررہ دنوں میں قربانیاں دیں، ان کا گوشت کھائیں، مسکینوں کو کھلائیں، پھر احرام کھولیں، نظریں پوری کریں اور بیت اللہ شریف کا طواف کریں، بتوں کی گندگی سے بچیں، جھوٹی باتوں سے پرہیز کریں. فرمایا کہ جس نے اللہ کے ساتھ اپنا تعلق توڑ لیا اور شرک میں مبتلا ہو گیا تو گویا وہ آسمان سے گر گیا. اب یا تو پرندے اسے اچک لیں گے یا ہوائیں ایسی جگہ پھینک دیں گی جہاں اس کے چیتھڑے اڑ جائیں گے. یاد رکھو، اللہ کے مقرر کردہ شعائر کا احترام کرنا ہی پرہیزگاری ہے. تو ان آیات میں حج کا اعلان فرما دیا گیا. اس سے پہلے بھی ارشاد ہوا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، لوگوں کے ذمے یہ فرض عائد کیا جاتا ہے کہ اللہ کے گھر کا حج کریں اگر وہاں تک جانے کی ان میں استطاعت ہو. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، جس نے کفر کیا تو اللہ تعالیٰ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے. عزیزان گرامی، غور فرمائیں، یہاں ومن کافرہ سے مراد یہ ہے وہ شخص جس نے حج فرض ہوتے ہوئے حج نہیں کیا، کفر ہو گیا، اس نے کفر کیا. اللہ کی طرف سے ایک ذمہ داری عائد کی گئی، ایک فریضہ عائد کیا گیا اور اس کو اس کی اہمیت کا احساس نہیں ہوا، وہ یہی کفر ہے. حج میں
اللہ کے شعائر کی تعظیم کا ایک خوبصورت نقشہ بنتا ہے. سب سے پہلی تعظیم تو یہ ہے کہ اللہ کے گھر کی طرف روانہ ہوئے تو ایک فاصلہ پہلے، کئی سو میل پہلے لباس بدل لیا، خاص وردی پہن لی. وردی کیا ہے؟ انسلہ لباس، دو چادریں ایک نیچے باندھ لی، ایک اوپر جسم پہ اوڑھ لی. سارے قومی لباس، ساری پوشاکیں، سب وردیاں یہاں اتر گئیں. پوری امت کو ایک وردی میں، ایک لباس میں ملبوس کر دیا. اور یہ احترام ہے، تیاری ہے بیت اللہ جانے کے لیے. پہلے سے تیار ہو جاؤ کہ اللہ کے گھر جا رہے ہو. نہا دھو کے، پاک صاف ہو کے، وضو کر کے، احرام باندھ کے، اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، لبیک پڑھتے ہوئے روانہ ہو جاؤ. وہاں گئے تو وہاں جا کے اللہ کے گھر کا طواف کرنا ہے، مینا میں بیٹھنا ہے، وہاں اللہ والوں کی صحبت اٹھانی ہے، مینا سے پھر روانہ ہونا ہے، عرفات میں پورا دن گزارنا ہے، اور عرفات سے مزدلفہ میں آنا ہے، وہاں رات گزارنی ہے، وقوف کرنا ہے، مزدلفہ سے آ کے پھر قربانی کرنی ہے، مینا میں تین دن گزارنے ہیں، اللہ کو یاد کرتے رہنا ہے. اور پھر اصل بات، ایک بہت بڑا اجتماع، ایک اجتماعیت. پوری امت مسلمہ سے، تمام ممالک سے لوگ آئے ہوئے ہیں، مختلف خطوں سے، ان کے مسائل پہ دھیان دینا ہے. اور ایک عالمی سطح کی اجتماعیت کو قائم کرنا ہے. اور فرمائے وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو اللہ کے شعائر کی تعظیم کرتا ہے تو یہ تو دلوں کے تقوی کی بات ہے. اور فرمایا کہ یہ قربانی تم کرتے ہو، اس کا گوشت اور خون نہیں اللہ کو پہنچتا ہے، بلکہ وہ جو تمہارا جذبہ ہے، وہ جو تمہاری اللہ کے ساتھ محبت ہے، دین کے ساتھ لگن ہے، وہ اللہ کو پہنچتی ہے. تقویٰ. اس کے بعد عزیزان گرامی، ہم سورہ المؤمنون کی طرف آتے ہیں. فرماتے ہیں قد افلح المؤمنون، مؤمنون مؤمن لوگ، ایمان والے، سچے ایمان والے کامیاب ہو گئے. جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں، لغویات سے دور رہتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی امانتوں اور اپنے عہد و پیمان کا پاس رکھتے ہیں، اور اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، یہی لوگ جنت الفردوس کے مالک ہیں. عزیزان گرامی، خشوع سے مراد ہے اللہ کی عبادت کرنا اس طرح سے کہ آدمی اس دھن میں ہو کہ مجھے اللہ سے ملنا ہے، اللہ سے ملنے کا امیدوار جو بن جائے اور اسی دھن میں لگ جائے. ایک ہی سورہ البقرہ میں ہم نے پڑھا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، یہ نماز جو ہے یہ بہت مشکل کام ہے، لیکن ہاں خاشعین کے لیے مشکل نہیں ہے، خشوع رکھنے والوں کے لیے. وہ کون ہوتے ہیں؟ الَّذِينَ يَظُنُّونَ، وہ لوگ جو اس دھن میں رہتے ہیں، أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ، کہ وہ اپنے پروردگار سے ملاقات کرنے والے ہیں اور اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں. جسے یہ دھن حاصل ہو جائے، اسی دھیان میں لگ جائے کہ مجھے اللہ سے ملنا ہے، میں اسی کی طرف جا رہا ہوں، وہی میرا مقصود حقیقی ہے، محبوب حقیقی ہے، وہی میرا ہدف ہے، وہی میرا گول ہے، وہی ترجیح اول ہے، یہ خوشی کی کیفیت. اور فرماتے ہیں یا ایھا الرسل، اے میرے رسولو، کلو من الطیبات وعملو صالحا، پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور پاکیزہ اعمال کرو. مطلب یہ ہے کہ اگر پاکیزہ چیزیں کھاؤ گے،
رزق حلال کھاؤ گے تو پاکیزہ اعمال صادر ہوں گے. تقوی اور طہارت حاصل کرنے کی پہلی پہلی شرط یہ ہے کہ لقمہ حلال نصیب ہو جائے. علامہ فرماتے ہیں سر دین صدق مقال اکل حلال خلوت و جلوت تماشا جمال. دین کا بھید مجھ سے پوچھتے ہو تو دیکھو دو چیزیں دین کا بھید ہیں، صدق مقال منہ سے جو کہیں سچی بات کہیں، عقل حلال لقمہ حلال کہو. ایسا کر لوگے تو خلوت و جلوت تنہائی میں ہو یا انجمن میں، تماشا جمال اس کے جمال کا تماشا دیکھتے رہو. فرمایا کہ حقیقت یہ ہے کہ اگر حق ان لوگوں کی خواہشات کے پیچھے چلتا تو زمین و آسمان کا سارا نظام درہم برہم ہو جاتا. اللہ کا ایک نظام ہے اور وہ کسی کی خواہشات کی پیروی نہیں کرتا. یہ جو انتشار ہے، تفرقہ ہے، لوگوں کی آپس میں سرپٹول ہے، یہ خواہشات کی وجہ سے ہے. نظام حق، نظام کائنات ان کی خواہشات کا ساتھ نہیں دیتا ہے، ورنہ ہر طرف انتشار ہی انتشار ہوتا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ آپ لوگوں کو صراط مستقیم کی طرف بلاتے ہیں اور ان سے کوئی اجر نہیں مانگتے. آپ کا اجر اللہ کے ذمہ ہے، اللہ سے آپ مانگتے ہیں اور اللہ ہی آپ کو دیتا ہے. آیت نمبر 85 میں بہت وجد پیدا کرنے والی کیفیت ہے. فرماتے ہیں کہ ان کفار سے، مشرکین مکہ سے پوچھو تو صحیح کہ کائنات میں جو کچھ ہے اس کا مالک کون ہے، تو کہیں گے اللہ. ان سے پوچھو کہ اس کائنات کی تدبیر، اس کی فرما روائی، اس کا اقتدار کس کے پاس ہے، کون تصرف کر رہا ہے، کہیں گے اللہ. ان سے پوچھو کہ کون ہے، من یجیر ولا یجار علی، کون ہے جو پناہ دیتا ہے اور اگر وہ کوئی کسی کو پکڑ لے تو پھر کوئی چھڑوا نہیں سکتا، کون ہے وہ، کہیں گے یہ شان بھی اللہ کی ہے. اے نبی ان سے پوچھو، مشرکین مکہ سے، کہ تم اتنا سارا عقیدہ اللہ کے بارے میں رکھتے ہو تو عبادت میں غیروں کو اس کے کیوں شریک کرتے ہو، پھر یہ لات اور عزا اور یہ حبل اور منات یہ کہاں سے آ گئے، اتنا کچھ اللہ کو مانتے ہو، اسی کو اختیار والا سمجھتے ہو، اسی کو طاقت والا سمجھتے ہو، سمجھتے ہو کہ وہی پناہ دیتا ہے، کوئی اس کے مقابلے میں پناہ نہیں دے سکتا، تو اللہ کی عملی عبادت میں غیروں کو شریک کیوں ٹھہراتے ہو. ہاں بہت اہم بات سامنے آ رہی ہے. فرماتے ہیں کہ زانی مرد کو، زانیہ عورت کو 100 کوڑوں کی سزا دے دو. زانیت و زانی فجر جو کل واحد منہما مئت جلدہ. پھر آگے بولا تأخذکم بہما رأفتن فی دین اللہ، اور دیکھو اللہ کے دین کے معاملے میں تمہارے دل میں ان کے بارے میں کوئی نرمی نہ آئے. کوڑے مارتے ہوئے ابراہیم نے کہا، فیصلہ کر لیا، سزا دے دی 100 کوڑوں کی، اب مارو. فرمایا لا تاخذکم بہما رأفۃ فی دین اللہ، یہ اللہ کا دین ہے، اس معاملے میں نرمی نہ کرنا. کیا ہے اللہ کا دین؟ کوڑے مارنا. خود قرآن کہہ رہا ہے
یہاں تک پہنچانا ہے، نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، یہاں تک پہنچانے کے اسباب، وسائل اور سیڑھیاں ہیں، نظام تربیت ہے. اصل منزل عدل اجتماعی قائم کرنا ہے، معاشرے میں امن و عافیت کی کیفیت پیدا کرنا ہے. کوئی کسی کی عزت پہ ہاتھ نہ ڈالے، کوئی کسی کی جان و مال کو میری نظر سے نہ دیکھے. یہ دین کا منشا ہے، قرآن اس کو دین کہہ رہا ہے. دوسروں کی عزت پہ میری نظر سے دیکھا، گناہ کے مرتکب ہوئے، حد جاری کر دو، اور حد جاری کرتے ہوئے نرمی مت کرو، کیونکہ یہ دین اللہ ہے، اللہ کا دین ہے. اس کے بعد ایک بہت اہم واقعہ آ رہا ہے جس کی تفصیل کا موقع نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بہت بڑا بہتان اور واقعہ افک ہوا. اس کے آخر میں جو ہمیں ہدایات ملتی ہیں میں اس پہ زور لگاؤں گا. جس کے بارے میں جو سن لیا اس کو آگے پھیلا لیا، نہیں. کسی کے بارے میں اس نے زن کی بجائے سوئے زن کر لیا، بدگمانی کر لی، اس بدگمانی سے پھر اپنی جی سے قصہ بھی گھڑ لیا، آگے پھیلا دیا، سننے والے اور آگے پھیلا دیا. فرمایا کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، ایک شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے بس اتنی سی بات کافی ہے کہ جو سنے اس کو آگے پھیلا دے. اور فرمایا یہ سورہ النور کی آیہ نمبر 15 ہے، ولولا اذ سمعتموه، ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب تم نے یہ بہتان کی بات سنی. ام المومنین، مومنین کی جو ماں ہے، ان کے بارے میں ایک نازیبہ کلمہ تم نے سنا، ایسے کیوں نہیں ہوا؟ تم یوں کہتے، ما یقول لنا ان نتکلم بہذا، ہمیں زیبا نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ ہم اس قسم کی بات کہیں یا سنیں. سبحانت، اے اللہ تو پاک ہے. ہذا بہتان عظیم، یہ بات تو بہتان عظیم ہے. ہر وہ بات جو بغیر ثبوت کے آئے اور ایسی پھیلا دی جائے، اس کے بارے میں یہ کہہ دینا سبحانک ہذا بہتان عظیم، اے اللہ پاک تو صرف تو ہے. ہم غلطیوں سے پاک نہیں ہیں، ہم غلطیوں کے سراپا ہیں، لیکن یہ بات جو کہی جا رہی ہے یہ بہتان عظیم ہے. ہم اس کو سننے کو، آگے نقل کرنے کو تیار نہیں ہیں. اور عزیزان گرامی، یہ ہم نے اولیاء اللہ کا شیوا دیکھا ہے کہ جب ان کے سامنے کسی کے بارے میں بات کی جاتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میاں، یا تم جھوٹ بول رہے ہو یا سچ کہہ رہے ہو. اگر جھوٹ بول رہے ہو تو تہمت ہے، تمہیں شرم آنی چاہیے، اور اگر سچ کہہ رہے ہو تو غیبت ہے، اپنے بھائی، مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے ہو. نہ ہم تمہاری تہمت میں شریک ہیں، نہ ہم تمہاری غیبت میں، اس لیے ہمارے سامنے اس قسم کی باتیں مت کرو، اور ہمیں اس گناہ میں شریک مت ٹھہراؤ. اسی سورہ النور میں آیت نمبر 35 میں غلامی کے خاتمے کا اعلان ہو رہا ہے. فرمایا وَقَاتِبُوهُمْ اِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا، ان غلاموں میں اگر تم خیر دیکھو، یعنی اگر یہ مجرم نہیں ہیں، اگر یہ سوسائٹی کے لیے، اس کے امن کے لیے خطرہ نہیں ہیں، تو پھر کیا کرو؟ ان کے ساتھ لکھت پڑھت کر لو، مکاتبت کر لو، معاہدہ کر لو کہ میاں اتنا تم ہمیں دے دو، اس کے بعد تم آزاد. اور یہ مکاتبت کرنا فرض ہے، ہر آقا صاحب کو، ہر غلام کے مالک کو یہ مکاتبت، یہ ریٹن ایگریمنٹ، یہ تحریری معاہدہ ہر غلام کے ساتھ کرنا ہوگا، اور کوئی غلام غلام نہیں رہ سکے گا. وَقَاتِبُوهُمْ، ان کے ساتھ ریٹن ایگریمنٹ کرو، تحریری معاہدہ کرو آزاد کرنے کے لیے. اِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا، اگر تم ان کے بارے میں خیر ہی خیر جانتے ہو. اور صرف آزاد کر کے ان کو رخصت ہی نہیں کرو، وَآتُوهُمْ مِن مَالِ اللَّهِ،
اللہ کے مال میں سے ان کو کچھ دے بھی دو. الذی آتاکم, اللہ کا وہ مال جو اس نے تمہیں دے رکھا ہے. تمہارے پاس جو مال ہے تمہاری جیبوں میں, تمہارے بینکوں میں, مال اللہ ہے, اللہ کا مال ہے. تو اللہ کے مال میں سے ان کو رخصت کرتے ہوئے کچھ دے دلا دو تاکہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں اور زندگی کی شروعات جو ہیں آزاد زندگی کی شروعات کامیابی سے کر سکیں. عزیزان گرامی, اس آیت کے نازل ہو جانے کے بعد کوئی شخص کسی غلام کو اپنے گھر میں نہیں رکھ سکا, سب کو آزاد کرنا پڑا. اور اس لیے میں پوری جرات کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ آیت سورہ النور کی آیت نمبر 35, یہ شاید 33 ہے, یہ غلامی کے خاتمے کا اعلان ہے. یہ سلیوری کو اور کانکیوبینیج کو بین کر رہی ہے. بہت افسوس کی بات ہے کہ ہم ان باتوں کو نہ جانتے ہیں اور نہ آگے پھیلاتے ہیں. اور مغرب میں ہمارے بارے میں یہ پروپیگنڈا مشہور ہے کہ اسلام نے تو غلامی کو جائز رکھا ہوا ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اے اللہ پاک, پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے, اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک, پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما, اور ہمارے والدین, اہل و عیال اور تمام